السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. ڈیئر ویورز، اٹس می عدیل انجم فرام یلا انسٹیٹیوٹ حافظ آباد روڈ گجرانوالہ پاکستان. ڈیئر ویورز، یو آر ریکویسٹڈ، ایک چیز آپ کو ریکویسٹ کرنی تھی، وہ یہ تھی کہ چونکہ آج جمعہ ہے اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ میکسیمم میکسیمم درود شریف پڑھنا آپ نے، اور پڑھ کے اپنے لیے، میرے لیے، سب کے لیے دعا کرنی ہے. اسپیشلی یہ سیزن ایگزام کا سٹارٹ ہوگا، اسٹوڈنٹس کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اچھے مارکس میں کامیاب کرے، اور جو نہیں پڑھتے ان کو ہدایت دے تاکہ وہ کچھ پڑھ لیں، اور اپنے پیسے جو ہے نا وہ بھی ضائع نہ کریں، اور پیرنٹس کی جو رسپیکٹ ہے، اپنی جو رسپیکٹ ہے، اس کا بھی وہ خیال کریں. اتنی مشکل سے وہ پیسے کو مینیج کرتے ہیں، تو یہ جناب آرام سے ان کے دل نہیں کرتے. بہرحال ٹرائی کریں کہ پڑھا کریں، دعا کیا کریں تاکہ ہم اس چیز کو لے کے آگے اچھے طریقے سے اپنے ٹائم کو یوٹیلائز کر سکیں اسٹوڈنٹس. دوسری بات بیٹا یہ تھی کہ بی اے کے حوالے سے، یہ میری ویڈیو ہے بی اے بی ایس سی کے حوالے سے، پارٹ 1-2 دونوں. انہوں نے کیا کیا ہے کہ آج پنجاب یونیورسٹی نے ڈے شیٹ اناؤنس کر دیا اس کا، اور اس ڈے شیٹ کے اندر جو آیا ہے وہ بیٹا پریکٹیکل کی ڈے شیٹ ابھی انہوں نے دی ہے، جو 20 اکتوبر کو وہ اسٹارٹ کر رہے ہیں، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نومبر 2 جو انہوں نے کہا تھا کہ پیپر ہوں گے وہ سٹارٹ ہو جانی ہے. انہوں نے پریکٹیکل جو ہے وہ سٹارٹ کر دی ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا جی پریکٹیکل پہلے ہوں گے اور دوسرے پیپر بعد میں ہوں گے. نارملی تو آپ کو پتہ ہے پیپر ہونے کے بعد پریکٹیکل ہوتے ہیں. یہاں پہ سچویشن جو کہ آر آئی ڈی پیپر بہت زیادہ لیٹ ہو چکے تھے، تو انہوں نے سوچا کہ چلیں پریکٹیکل پہلے لے لیتے ہیں، پیپر جو ہے نا فائنل وہ بعد میں لے لیتے ہیں. اور پیپر آن لائن نہیں ہوں گے بیٹا، اب سارے کے سارے پیپر ٹریڈیشنل وے میں ہوں گے، یاد رکھیے گا پلیز. دوسری بات، پارٹ 1 اور 2 دونوں کے پیپر وہ جو ہے نا، یہ کہا جا رہا ہے کہ نومبر میں ہوں گے. اب یہ تھوڑا سا ابھی اٹس ناٹ کنفرم، یا یہ کنفرم تو نہیں ہے بیٹا، اٹس ابھی اٹ از سیٹ کہ یہ ہے تو ٹینٹیٹیو ڈے شیٹ ہے، یہ جو آئی ہے یہ تو نہیں، جو آنی ہے ابھی وہ ابھی کہا جا رہا ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ود ان ون ویک آ جائے گی، تو وہ جو ہی آئے گی وہ پتہ چل جائے گا. آپ لوگوں سے پہلے بھی میں یہ ریکویسٹ کر رہا تھا کہ بیٹا پڑھنا سٹارٹ کر دیں، پڑھتے رہیں، اور اب بھی یہ کہوں گا آپ تو پریکٹیکل کی انہوں نے ڈے شیٹ چونکہ اناؤنس کر دی ہے، تو آپ کو پتہ ہے اب انہوں نے پیپر تو لینے ہی ہے، تو اس لیے بی اے والوں کو تو چونکہ پریکٹیکل نہیں ہوتے، بی ایس سی والوں کو پریکٹیکلز ہوتے ہیں، تو بی ایس سی والے تو پریکٹیکل کی تیاری کر کے تو وہ ہوتے ہیں، ان شاء اللہ گڈ لک. اور اسی طرح ایم اے پارٹ 1 کے بچوں کے لیے بھی یہی ہے کہ ان کے بھی پیپر ان شاء اللہ ان کے ساتھ ہوں گے. اجازت دیجئے اس کے ساتھ، آپ کے لیے یہ میرا میسیج تھا کہ آپ لوگ پلیز پڑھنا سٹارٹ کریں. اگر نہیں بھی پڑھا، فار ایگزامپل کچھ بچے یہ سمجھ رہے ہیں کہ بی اے پارٹ 2 لیٹ ہیں یا 1 لیٹ ہیں یا جیسے بھی ہے، کوشش کریں دونوں کو لے کے چلیں. کوئی پتہ نہیں پیپر کیسے ہوں، مجھے جو لگ رہا ہے یہ بھی سم ٹائم لگتا ہے کہ انہوں نے 1-2 اکٹھا جیسے روٹین میں ایم اے کے لاسٹ ایئر ہوئے تھے ویسے لینے شروع کر دینے. اگر ویسا ہوگا بیٹا تو یہ نہ ہو کہیں آپ کا نقصان ہو جائے، اللہ نہ کرے ویسا ہو، مگر اگر ویسا ہوگا تو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہمارے لیے پرابلم ہوگی. اس کے لیے آپ کو آگاہ کر رہا ہوں، ٹرائی کریں کہ دونوں پیپرز کو لے کے جو ہے نا ان کی تیاری کریں. شکریہ.